बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन किराम, चौधरी परवेज़ इलाही ने वज़ीर आला पंजाब का हलफ उठा लिया है। ये अजीब तकरीब हलफ बरदारी थी कि रात के 2 बजे ईवान सदर के मकीन को जगाया गया और उन्होंने शेरवानी पहनी और लाहौर से स्पेशली हलफ उठाने के लिए आए चौधरी परवेज़ इलाही का हलफ लिया। नाज़रीन किराम, इस हलफ बरदारी की तकरीब और हुकूमत और अपोजिशन के दरमियान ताल्लुकात कार पर हम तफसील से गुफ्तगू करेंगे। कबल इसके कि हम आगे बढ़ें, आपसे इस्तदा है कि अगर आपने मेरा यूट्यूब चैनल अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अहबाब के साथ शेयर करें और आइकॉन का वो बटन दबाना ना भूलिए कि जब हम वीडियो लोड करें तो सबसे पहले आपको इतला मिले। सुप्रीम कोर्ट के फैसले के मुताबिक चौधरी परवेज़ इलाही वज़ीर आला डिक्लेयर हो गए और फिर सुप्रीम कोर्ट ने फौरी तौर पर यह भी आर्डर किया कि 11:30 बजे गवर्नर पंजाब उनका हलफ लें। हस्बे मामूल तो एक रस्मी कार्रवाई होनी थी, गवर्नर पंजाब को उनका हलफ ले लेना चाहिए था, लेकिन पता नहीं उनकी क्या मजबूरी थी, उन्होंने हलफ नहीं लिया। और हलफ लेने के लिए दूसरा जो ऑप्शन मौजूद था सुप्रीम कोर्ट के फैसले में, वो सदर मुल्कत से था। फिर ऐसी जल्दी भी क्या थी कि उसी रात ही हलफ लेने के लिए वज़ीर आला पंजाब ईवान सदर आए। सदर मुल्कत को जगा दिया गया था पहले ही, या उनके इल्म में ये बात थी, वो चाको चौबंद बैठे हुए थे। चौधरी परवेज़ इलाही की आमद का इंतज़ार था। हंगामी तौर पर जितने लोग उनके इकट्ठे हो सकते थे ईवान सदर में इकट्ठे हो गए, लेकिन पीटीआई को इस बात की शिकायत है और शायद वो इस बात को उठाएंगे भी कि सरकारी टेलीविज़न ने वाली तकरीब हलफ बरदारी की कवरेज नहीं की। बहरहाल रात के 2 बजे हलफ हुआ, अगर सुबह हो जाता तब भी कोई हर्ज नहीं थी। चौधरी परवेज़ इलाही सदर मुमलकत के तैयारे में लाहौर से इस्लामाबाद आए। पहले तो तैयारा भिजवाया गया लाहौर, फिर वो वापस आए। फिर रात गुजरने के बाद, हलफ उठाने के बाद वो रुक गए और उन्होंने इमरान खान से मुलाकात की और इमरान खान साहब से स्पीकर और वज़रा के बारे में मशावरत की। अब वापस जाना चाहते थे, मौसम ठीक नहीं था, उन्हें दोबारा मोटरवे के ज़रिए जाना पड़ा। चलें, ये तो एक मामूल की बातें हैं, लेकिन तलखी इतनी ज़्यादा है कि वफाकी हुकूमत भी किसी सूरत में कबूल करने के लिए तैयार नहीं है वज़ीर आला पंजाब। अब देखना यह है कि वज़ीर आला पंजाब जो पहले भी 5 साल वज़ीर आला रहे हैं, वो क्या हिकमत अमली इख्तियार करते हैं। वो तसादम की पॉलिसी इख्तियार करते हैं या सुलह जोई की। मुमकिन है सुलह जोई की पॉलिसी इख्तियार की तो शायद वफाक और सूबे में हुकूमतें ज़्यादा वक्त गुजार दें, और अगर तसादम की कैफियत इख्तियार की तो फिर हो सकता है कि फिर दोनों की छुट्टी की नौबत ना आ जाए। बहरहाल अगला टारगेट वफाक चौधरी ने कहा हमारा वफाकी हुकूमत है, तो 15 दिन उन्होंने कहा कि हमें दें, हम रीऑर्गेनाइज हो रहे हैं। ये जो फातिहाना अंदाज की जो गुफ्तगू है, ये जो पीटीआई का अपना वज़ीर आला तो नहीं बना, लेकिन उनकी सपोर्ट से चौधरी परवेज़ इलाही बने हैं, वो धमकियाँ दे रहे हैं वज़ीर दाखिला को
وہ دھمکیاں دے رہے ہیں دوسرے وزراء کو کہ جب یہ پنجاب آئیں گے تو ہم ان کو آنے نہیں دیں گے۔ اس پہ ریئیکشن آیا پھر رانا ثناء اللہ کا، وزیر داخلہ حکومت پاکستان کا، کہ آپ ہمیں جواز تو فراہم کر رہے ہیں گورنر راج کی، اور پھر ہم اسے لگانے سے بھی گریز نہیں کریں گے۔ ایک لحاظ سے ان کی یہ دھمکی ہے کہ اگر آپ نے ہمارے ساتھ پنگا لیا تو پھر ہم گورنر راج نافذ کرنے میں کوئی دیر نہیں لگائیں گے۔ جب حکومت گورنر راج نافذ کرتی ہے تو اسے 6 ماہ سے پہلے اسے فوری طور پر پارلیمنٹ سے منظوری لینی پڑتی ہے۔ جب یہ پارلیمنٹ سے منظوری لے لی گئی تو پھر کسی اور کا عمل دخل نہیں رہتا۔ ہاں عدالتیں ہیں، وہ چاہیں تو جس چیز کو مرضی کو وہ نوٹس لے رہے ہیں، لیکن یہ سلسلہ نہیں ہونا چاہیے کہ نہ تو وفاق والوں کو یہ طے کرنا چاہیے کہ ہم نے چودھری پرویز الہی کو نہیں چلنے دینا، اور نہ ہی چودھری پرویز الہی کو عمران خان کا اعلی کار بننا چاہیے کہ ہم نے وفاق کی حکومت کو نہیں چلنے دینا۔ ان کو ملک کے مسائل کا ان کو ادراک ہونا چاہیے۔ ظلم کی انتہا ہے، 236 روپے ڈالر تک چلا گیا، یہ وہم و گمان میں بھی نہیں تھا۔ کیوں گیا ہے؟ سیاسی عدم استحکام کی وجہ سے۔ یہ سیاسی حکومتیں آپس میں لڑ رہی ہیں، کسی کو کوئی فکر نہیں ہے کہ ملک میں ڈالر کی قیمت بڑھ رہی ہے، ہمارے قرضے بڑھ رہے ہیں، مہنگائی بڑھ رہی ہے، درآمد کی جانے والی کوئی چیز بھی ہے وہ مہنگی ہو رہی ہے۔ اس کو روکنے کے لیے ہمیں سوچنا پڑے گا۔ اس کی ایک ضرورت یہ بھی ہے کہ وفاق اور صوبوں کے درمیان ہم آہنگی ہو۔ یہ ملک کا مسئلہ ہے، یہ ملک ریاست پاکستان کا مسئلہ ہے۔ اگر ریاست پاکستان کو آپ لاوارث چھوڑ دیں تو پھر اس سے بڑا جرم کیا ہو سکتا ہے؟ قانونی لڑائی لڑے۔ مسلم لیگ نون کی حکومت جو ہے، مخلوط حکومت، یہ یقیناً لڑے گی، کیونکہ ابھی یہ جو فیصلہ ہوا ہے یہ اس سے جو پہلے فیصلہ ہو چکا ہے تضاد ہے اس میں، پھر اس پہ بھی اب رائے لیں گے۔ ابھی اس پہ انہوں نے چیلنج کیا ہوا ہے 25 سیٹیں نے جو خالی کر دی گئی تھی۔ اگر وہ خالی کی جا سکتی ہیں تو پھر 10 سیٹیں یہ بھی خالی ہو سکتی ہیں، اور پھر آپ دیکھیں گے اگر یہی کشمکش جاری رہی تو کچھ دنوں بعد سیاست میں سب کچھ مینج ہو جاتا ہے۔ گورنر صوبے کے وزیر اعلیٰ کو اعتماد کا ووٹ دینے کی کہہ سکتے ہیں۔ اگر صوبے کا وزیر اعلیٰ اعتماد کا ووٹ لینے میں ناکام رہے تو پھر ظاہر ہے حکومت تو ختم ہو جائے گی، پھر دوسری پارٹی کو حکومت بنانے کے لیے کہا جائے گا۔ اگر یہ سلسلہ اسی طرح جاری رہا تو بالآخر اسمبلی تحلیل ہونے تک آ جائے گی۔ اب پتہ نہیں عمران خان صاحب کیا ان کے ذہن میں پالیٹکس ہے، یا کہاں سے ان کو ہدایات آتی ہیں، ان ہدایات کی روشنی میں وہ کیا کھیل کھیلتے ہیں۔ وہ شہباز شریف کی حکومت کو ڈی اسٹیبلائز کرنے کے لیے اب نئے حربے کیا اختیار کرتے ہیں۔ آج قومی اسمبلی میں وزیر اعظم شہباز شریف کا رویہ بھی جو تھا، طرز عمل انہوں نے تقریر کی ہے، بڑا جارحانہ تھا، اور انہوں نے عمران خان کو مختلف معاملات پر چیلنج بھی کیا ہے۔ ایسا نظر آتا ہے کہ شہباز شریف نرم رویہ میں اختیار نہیں کریں گے عمران خان صاحب کے بارے میں، اور عمران خان صاحب بھی تو جارحانہ رویہ اختیار کیے ہوئے ہیں، لڑائی چل رہی ہے۔ اس طرح اس صورتحال میں ایک بات یہ بھی نوٹ کرنی چاہیے ہمیں کہ وفاق اور صوبوں کے درمیان تصادم سے جمہوریت کی بساط بھی لپیٹی جا سکتی ہے۔ اس بساط کو لگا رہنا تبھی ہو سکتا ہے کہ
دونوں حکومتیں اپنی اپنی حدود میں رہیں اور ایک صاف ستھرا کھیل کھیلیں۔ اگر کسی نے بلف کھیلنے کی کوشش کی تو پھر اس بات کا بھی کوئی امکان ہے سب کو جانا نہ پڑ جائے۔ شکریہ۔